बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन इकराम, मैं हूँ मोहम्मद जुनैद और मैं हूँ BBC उर्दू। आज मेरे साथ नौजवान सियासी रहनुमा सरदार शहजाद मस्ताना साहब जुड़े हुए हैं। उनसे कुछ दिलचस्प बातें करते हैं, उनसे कुछ सियासी हवाले से गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जय साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जी सर, मेरा आपसे सबसे पहला जो क्वेश्चन है, आज़ाद कश्मीर में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का जो सियासी मुस्तकबिल है वो आप कैसा देख रहे हैं, और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कहाँ पे खड़ी है इस वक्त? बहुत शुक्रिया जय साहब, आपने ये सवाल किया कि तहरीक लब्बैक आज़ाद कश्मीर का पस मंज़र क्या दिख रहे हैं। तो आज़ाद कश्मीर में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का जो ये दूसरा इलेक्शन है, एक ज़मीनी इलेक्शन हुआ था, आपको शायद याद होगा कि मीरपुर के अंदर, उसमें भी तहरीक लब्बैक की जो नुमायां कारकर्दगी थी वो तीसरे नंबर पे उनके कैंडिडेट के वोटर थे। अब आज़ाद कश्मीर के अंदर तहरीक लब्बैक के जो अमीर हैं वो दूसरी मरतबा जा रहे हैं, क्योंकि उससे पहले ज़ुर अमीर मुजाहिदीन अल्लामा हाफ़िज़ ख़ादम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह ताला जो इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं। आपके दुनिया के जाने के बाद तहरीक लब्बैक के जो अमीर हैं वो पहली मरतबा मुज़फ़्फ़राबाद में गए थे और जुमे का दिन था। उस दिन आपको याद होगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिसकी आज़ाद कश्मीर में हुकूमत भी है, उनकी भी पाकिस्तान की आला क़यादत मुज़फ़्फ़राबाद में थी, उनका भी प्रोग्राम था। फिर आज़ाद कश्मीर में प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान का भी प्रोग्राम था, वहाँ भी थे। लेकिन उसके बावजूद तहरीक लब्बैक का जो सैयदी सरकार के मज़ार से लेकर जो उनकी रैली थी, उसमें जो लोगों का जज्बात थे, जो अकीदत थी तहरीक लब्बैक से, उससे मैं देख रहा हूँ कि तहरीक लब्बैक आज़ाद कश्मीर के अंदर अपनी कुछ नुमायाँ हैसियत अपने नमोदार करते हुए नज़र आ रही है। बाकी आप वो तो हमारे जब इलेक्शन होंगे तो तब ही पता चलेगा। और फिर आपको ये भी है कि 23 तारीख को आज़ाद कश्मीर के जो हमारा डिस्ट्रिक्ट सदनौती है, उसके अंदर भी आमिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अल्लामा साद रिज़वी साहब जा रहे हैं। 22 तारीख को उन्होंने ग़ालिबन आज़ाद कश्मीर के जो हमारा मेन मरकज़ी एंट्री पॉइंट है आज़ाद पत्तन, वहाँ से उनका वहाँ जो इस्तकबाल होने जा रहा है, उसके हवाले से जुनैद साहब मैं देख रहा हूँ कि आज़ाद कश्मीर के नौजवान जो तबका है उसके अंदर एक खुशी की लहर है, और वो तहरीक लब्बैक के अमीर जनाब साद रिज़वी साहब के इस्तकबाल के लिए बड़े पुरजोश हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये उनके जो प्रोग्राम होगा उसके बाद और फिर इलेक्शन तक उनका जो पस मंज़र है वो मैं कुछ बेहतर ही देख रहा हूँ, क्योंकि हमारे आज़ाद कश्मीर में ज़्यादातर लोग जो हैं वो मजहबी अकीदत रखते हैं, जिसकी बिना पर तहरीक लब्बैक को जो है ना वो इजराई वहाँ मिलेगी। जी सर, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का जो मंशूर है, विजन है, वो क्या है? देखिए, तहरीक लब्बैक का जो मंशूर है वो कायदे तहरीक लब्बैक जनाब अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह ताला ने कि आका अलैहिस्सलाम के दीन को तख्त पे लाने की बात करें, निज़ाम मुस्तफ़ा की बात करें, तो ज़ाहिर है निज़ाम मुस्तफ़ा जब नाफिज होगा तो फिर ही इस्लाम की जो सही मानों में जहाँ पे तर्जमानी हो सकेगी पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अंदर, तो तहरीक लब्बैक का जो बुनियादी मंशूर है वो निज़ाम मुस्तफ़ा है। उसके लिए वो जद्दोजहद कर रहे हैं, और उनकी जो उनकी जो कोशिश है कि हमारे जो लोग हैं जो सही मानों में इस्लाम की तर्जमानी कर सकते हैं, वो जब तक असम्बली में नहीं पहुँचेंगे, जब तक वो हमारे ऐवानों में नहीं पहुँचेंगे, तब तक हमारे मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज नहीं हो सकता। तो यकीनन उनका मेन जो मरकज़ी उनका जो नज़रिया है, उनकी जो कोशिश है वो यही है कि निज़ाम मुस्तफ़ा को नाफिज किया जाए। जी बिल्कुल। सर आप बताएं मुझे, आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो सरदार सिकंदर हयात सदर थे, साबिक़ सदर वज़ीर आज़म, वो भी अब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में आ गए। अब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की जो सियासी सूरत हाल है वो किस स्टेज पे खड़ी है, आप उसका मुस्तकबिल कैसे देख रहे हैं? जुनैद साहब देखें, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो आज़ाद कश्मीर में अपना एक मकाम और कैसियत रखती थी सरदार अब्दुल क़य्यूम खान साहब की मौजूदगी में, उसके बाद सरदार अतीक साहब ने जिस तरह इस तहरीक मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को चलाया,
یہ آپ نے کہا کہ سکندر ایاز صاحب واپس مسلم لیگ، یہ پہلے مسلم کانفرنس کے بانیوں میں ان کا تصور ہوتا ہے. تو جب سکندر ایاز صاحب پاکستان مسلم آزاد کشمیر کی مسلم کانفرنس کو چھوڑ کر مسلم لیگ نون میں آئے تھے، تو جو لوگ ان کے ساتھ آئے تھے وہ سب ہی مسلم کانفرنس کے لوگ تھے. تو انہوں نے آزاد کشمیر کے اندر جب وہ لوگ آئے تو انہوں نے آزاد کشمیر میں اپنی حکومت بھی بنا ڈالی. اب اگر سکندر ایاز صاحب واپس مسلم کانفرنس کے اندر جا رہے ہیں تو مجھے مسلم کانفرنس اب سکرین پہ نظر آ رہی ہے، اور آنے والے 2021 کے ہمارے الیکشن میں وہ مجھے اسمبلی میں بھی واضح ان کی اکثریت بھی مجھے نظر آ رہی ہے. وہ الگ بات ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ یہ تاثر بھی ملتا ہے کہ ان کی آزاد کشمیر میں حکومت بنانے جا رہی ہے. تو اگر آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کی حکومت بنی بھی تو پھر بھی اسمبلی کے اندر جو حکومت کے بینچوں کے ساتھ جو جن کی تعداد اکثریت میں مجھے نظر آ رہی ہے وہ مسلم کانفرنس ہے. جی سر، کیا فاروق طاہر صاحب بھی مسلم کانفرنس جوائن کر لیں گے؟ یقیناً لگتا تو یوں ہی ہے، کیونکہ مسلم کانفرنس کو چھوڑ کر مسلم لیگ نون میں جب فاروق صاحب آئے تھے تو وہ بھی سکندر ایاز صاحب کے ساتھ آئے تھے. تو اگر آپ سکندر ایاز صاحب واپس چلے گئے ہیں تو مجھے لگ رہا ہے کہ فاروق طاہر صاحب بھی واپس جائیں. اور فاروق طاہر صاحب ہی کچھ اور بھی مجھے کچھ شخصیات نظر آ رہی ہیں جو واپس مسلم کانفرنس کی طرف جا رہی ہیں. تحریک لبیک پاکستان جو ہے اس کا جو سدنوتی میں سیاسی پس منظر ہے وہ آپ بتا دیں. دیکھیے، تحریک لبیک سدنوتی میں جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے ہمارے امیر جو وہاں سدنوتی میں تھے تحریک لبیک کے، وہ علامہ نعمان رضوی صاحب تھے. اب ایک ایسے ایک عظیم عالم دین کے فرزند بھی ہیں، خود بھی ایک بڑے اپنا مقام و شخصیت رکھتے ہیں، حضرت علامہ غلام محی الدین صدیقی صاحب. آپ اس وقت ہمارے امیر ہیں اور آپ دن رات جو تحریک کے لیے کام کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جو ان کی ٹیم ہے، مثال کے طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے بلوچ سے حافظ عالم دین صاحب اور ان کے ساتھ جو علماء کا ایک بڑا دستہ ہے، وہ جس طرح کی وہاں محنت کر رہے ہیں، وہاں مجھے نظر آ رہا ہے کہ باقی بھی ہماری آپ کو پتہ ہے کہ وہاں تحریک انصاف ہے. تحریک انصاف جو پیپل پارٹی سے ہمارے فہیم ربانی صاحب ادھر آئے ہیں، اس کے بعد فاروق صاحب کا بھی اپنا مقام ہے. دوسری سائڈ پہ آپ سدنوتی میں دیکھیں تو ڈاکٹر نجیب نکی صاحب ان کا بھی اپنا مقام ہے، دانوں اس طرح وزارت پہ کی قلمدان پہ موجود ہیں. تو اس کے ساتھ ہی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تحریک لبیک کی جو جہد و جہد ہے اور جو لوگوں کے اندر جوش و خروش سے لوگ جو تحریک لبیک کی طرف لوگوں کا رجحان بڑھ رہا ہے، اس سے کچھ مثبت ہی اثرات نظر نمودار ہوں گے اور امید بھی کرتے ہیں کہ ہونے چاہیے. کیا تحریک انصاف آزاد کشمیر میں حکومت بنا سکتی ہے یا بنا لے گی؟ جنید صاحب، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر جو وفاق میں جو بھی حکومت ہوئی، اس نے آزاد کشمیر کے اندر اپنی حکومت بنائی. یہ میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں، اور ہمارے عوام بھی جانتی ہے. اگر وہ جماعت جو وفاق میں پاکستان کے دارالحکومت میں جن کی حکومت ہو، اگر وہ آزاد کشمیر میں خود اپنی حکومت نہ بنا سکے تو جو ان کے اتحادی ہوں گے وہ ان کی حکومت بنی ہے. مشرف صاحب کے دور میں عتیق صاحب، اور پھر آپ پیپل پارٹی کے دور میں دیکھیں تو وہاں پہ چودھری مجید صاحب اور سردار یعقوب صاحب صدر تھے. پرائم منسٹر جو تھے وہ جناب چودھری مجید صاحب تھے. پھر آپ نے مسلم لیگ نون کو دیکھا کہ جب ان کی یہاں پاکستان میں حکومت تھی تو آزاد کشمیر کے اندر بھی مسلم لیگ نون نے اپنی حکومت بنائی ہے. تو آنے والے وقت میں 2021 کے الیکشن میں اگر بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب جو آزاد کشمیر کے تحریک انصاف کے صدر ہیں، وہ اگر نظر آ رہا ہے کہ وہ اپنی حکومت بنانے جا رہے ہیں، لیکن یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ حکومت تنہا نہیں بنا سکتے، کیونکہ بیرسٹر صاحب کے خلاف بھی کچھ بغاوت کھڑی ہو چکی ہے. آپ نے دیکھا کہ سردار تنویر الیاس صاحب ہیں، وہ بھی بیرسٹر صاحب کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں. وہ بھی جلسے کرنے جا رہے ہیں. 20 تاریخ کو ہمارے حلقہ بلوچ کے اندر جو ہے وہ سر راجہ ابرار مناز صاحب جو کہ سردار تنویر الیاس صاحب کی گروپ کے ہیں، اور دوسری طرف فہیم صاحب کا جو پیپل پارٹی میں تھے تو ان کا اپنا نام تھا، لیکن ابھی جب تحریک انصاف میں آئے تو ان کا بھی کافی ان کا اپنا ایک مقام ہے، ان کے اپنا وہ ووٹر بھی ہیں.
لیکن آزاد کشمیر کے اندر جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت تحریک انصاف بنا لے گی یا نہیں بنا لے گی، تو حکومت بناتی ہوئی نظر تو آ رہی ہے، لیکن مسلم کانفرنس کو میں دیکھ رہا ہوں کہ تحریک انصاف کے ساتھ مل کر حکومت بنا سکتے ہیں۔ یقیناً حکومت بنا لیں گے، لیکن ان کو کچھ ہتھیلیوں کو اکٹھا کرنا پڑے گا، اور یقیناً وہ کریں گے، کوشش بھی کریں گے، تو حکومت تو بنا لے گی لیکن اتحادیوں کے ساتھ مل کر، تن تنہا نہیں۔ آزاد کشمیر کا جو موجودہ وزیر اعظم ہے وہ تنویر الیاس صاحب ہوں گے یا بیرسٹر سلطان احمد چودھری ہوں گے؟ نہیں، سردار تنویر الیاس صاحب کو تو میں پرائم منسٹر نہیں دیکھ رہا ہوں۔ بیرسٹر صاحب کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے وقت میں پرائم منسٹر نظر آ رہے ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین اکرام، آج ہمارے ساتھ جڑے تھے سردار شہزاد مستانہ صاحب، تو ہم ایک اور پروگرام لے کے نیکسٹ کسی دن حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔